کا تشت تھا جس میں زمزم کا پانی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا گیا, آپ کے دل کو نکال کے زمزم کے پانی سے دھویا گیا تاکہ بحثیت بچہ بچے کے دل میں جو کھیل کود کی طرف رغبتیں ہوتی ہیں اس چیز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو پاک کیا گیا. یہ آپ کا پہلا شک صدر تھا. تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شک صدر ہوا. جب یہ واقعہ ہو رہا تھا تو حلیمہ صادیہ کی جو دوسری بیٹی تھی شیما, جب اسے دیکھا کہ دو بندے آئے انہوں نے ہمارے بھائی کو لٹایا ہوا ہے, یہ آگے پانی کا کنواں ہے جہاں پہ حلیمہ صادیہ کی بکریاں پانی پیا کرتی تھیں. روایت میں آتا ہے کہ اہل محلہ کی جو بکریاں تھیں وہ چرنے کے لیے دور دور پہاڑوں پہ جاتی تھیں, لیکن حلیمہ صادیہ کی جو بکریاں تھیں پورا دن حضور کی طرف گھومتی رہتی اور شام کو دودھ سب سے زیادہ دیتی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شک صدر کا واقعہ پیش آیا تو حلیمہ صادیہ ڈر گئی. انہوں نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو اس بچے کو کوئی نقصان پہنچا دے, چلو میں اسے مکہ مکرمہ لے جاتی ہوں. جب آپ کو لے کے جا رہی تھی تو پورے اہل محلہ والے رو رہے تھے, کہہ رہے تھے اس بچے کو نہ لے کے جاؤ, جب سے یہ بچہ ہمارے محلے میں آیا ہے برکتیں ہی برکتیں ہیں, رحمتیں ہی رحمتیں ہیں, خصوصی عنایتیں ہیں. پورے محلے میں نہ کوئی بچہ بیمار ہوا, نہ کوئی بوڑھا بیمار ہوا, موسم کے حساب سے بارشیں برستی ہیں, کوئی جانور بیمار نہیں ہوتا, ہر جانور اپنی حیثیت کے مطابق دودھ دے رہا ہے. تو سارے محلے والے رو رہے تھے جب آپ سب یہاں سے. تو اوپر حلیمہ صادیہ کا گھر تھا جہاں پہ آپ رہا کرتے تھے, اوپر آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ جہاں ہم نے اوپر گاڑی پارک کی ہے اس کے پیچھے اوپر جگہ بنی ہوئی ہے, اس کے نشانات باقی ہیں جہاں پہ حلیمہ صادیہ کا گھر تھا. یہ وہ سارے پہاڑ ہیں اپنی اصل حالت میں موجود ہیں. ان پہاڑوں کی یہ شان ہے, ان پہاڑوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہوا ہے. ان پہاڑوں کی خوش قسمتی ہے کہ ان پہاڑوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہوا ہے اور آپ زمین کو دیکھا ہوا ہے. ان پہاڑوں میں کوئی بڑی چینجنگ نہیں کی گئی, کہ جیسے تھے یہ ایسے ہی ہیں. یہاں پہ قبیلہ بنو صاحب ایک آدمی ہے, اوپر اس کا ہوٹل بھی ہے, ابھی رمضان آ چکے اس لیے بند ہے. تو وہ کہتا ہے کہ ساری جگہیں ایسی ہی ہیں, اس میں کوئی چینجنگ نہیں کی گئی. وہ حلیمہ صاحب یہ کہ خاندان کا آدمی ہے, یعنی ان کا خاندانی وارث ہے. وہ چھ سات بھائی ہیں, باقی بھائی مکہ میں رہتے ہیں, ایک بھائی یہاں پہ رہتا ہے, تو وہ ساری زمین دیکھ بھال کرتا ہے. تو یہ کہتا ہے کہ ساری جگہیں جیسے تھیں ایسے ہی ہیں, ان میں کوئی بڑی چینجنگ نہیں کی گئی. پوری طرح سے یہاں پر دبدبہ ہے کہ پوری تال لگی ہوئی ہے کہ جیسے تھی یہ ایسے ہی ہیں. تو ان لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہے. تو عمرہ کرنے کے لیے بہت لوگ آتے ہیں,